الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الكريم ونبيه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. میرے محترم بزرگوں اور عزیز بھائیوں، سورہ نساء کے آٹھویں رکوع کی چند آیات میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہیں، اور یہ آیتیں بہت ہی زیادہ اہمیت والی آیتیں. ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے ایک ایک جملے کے اندر بہت بڑے بڑے قوانین، بڑے بڑے اصول اور مشکل ترین مسائل کا حل اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں میں مسلمانوں کے لیے نازل فرمایا ہے. سب سے پہلی آیت کیا کہتی ہے؟ ان الذین کفروا بآیاتنا. چونکہ گزشتہ سے یہ پیوستہ ہے، متعلق ہے، اور گزشتہ آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقانیت، آپ کی سچائی، آپ کی رسالت کا اس بات اللہ تعالیٰ نے گزشتہ آیتوں میں بیان فرمایا تھا. کیسے بیان فرمایا تھا؟ کہا تھا کہ کیا یہ آپ کے شریک ہیں جو آپ کو رسالت ملنے پہ یہودیوں نصرانیوں کو اتنی غم ہے، اتنا تکلیف ہے، کیوں ہے؟ وَإِذَا اللَّهُ يُؤْتُونَ النَّاسَ نَقِيرًا. اور اے پیغمبر، اگر یہ واقعی آپ کے شریک ہوتے، واقعی ان کو آسمان سے کوئی چیز ملی ہوتی، کوئی علم ملا ہوتا، تو لوگوں کو کھجور کی گھٹلی کے برابر بھی وہ دینے کے لیے تیار نہیں تھے. یہ تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض ہے کہ ہر جن و انس کو، ہر مخلوق کو، یہاں تک کہ احادیث میں آتا ہے کہ جانوروں نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باسط سے فائدہ لیا ہے. یہ یہودی و نصرانی جو دوسرے انسان کو انسان نہیں سمجھتے، یہ دوسرے کو فائدہ کیوں دیں گے؟ کیسے دیں گے؟ اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پہ حیران و پریشان ہے، اللہ نے فرمایا اس سے پہلے ہم نے حضرت ابراہیم کو بھی رسول بنا کے بھیجا تھا، اس سے پہلے ہم نے حضرت نوح کو بھی پیغمبر بنا کے بھیجا تھا، تو ان کی باسط پہ تو آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی تھی. پتہ چلتا ہے کہ یہ خالص قومی دشمنی تھی، خالص زبان کی دشمنی تھی، ورنہ یہود اور نصرانی بھی جانتے تھے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رسالت اور آپ کی سچائی برحق ہے، وہ یقینی ہے، اس میں کوئی دوسری بات ہے ہی نہیں. اور یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ جو شخص
حق کو پہچان لے اور پھر بھی چھپتا رہے. جو شخص اسلام اور قرآن کریم کو پہچان لے اور ماننے سے منکر ہو جائے تو یہ آدمی باطل کے اوپر چل رہا ہے, یہ آدمی حق کے اوپر نہیں چل رہا ہے. اور باطل کیوں ہے؟ اس لیے کہ باطل وہ راستہ ہے کہ اس راستے کی انتہا وہ جہنم ہے, وہ اللہ کا غضب ہے, وہ ناراضگی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ان الذین کفروا بآیاتنا, بے شک وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا ہے ہماری آیتوں کا. آیتیں قرآن کریم بھی ہے, آیت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باست بھی ہے, آیت آپ کی پیشن گوئیوں کا سچا ہونا ہے, آیت آپ کی زندگی خود ایک آیت ہے. کوئی انسان ایسا دوسرا نہیں ہے جو کردار میں, سیرت میں, اخلاق میں, اتوار میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مقابلہ تو دور کی بات عشر عشیر بھی نہیں ہے. آپ معصوم ہیں, آپ اللہ کے رسول ہیں, اور آپ کی لائی ہوئی سچی بات کا جو منکر ہوگا سوف نصلیہم نارا, ان قریب ہم ان کو ڈالیں گے آگ میں, جہنم میں. یہ اللہ کی طرف سے ظلم نہیں ہے. ظلم تب ہوتا ہے جب پتہ نہیں تھا, ظلم تب ہوتا ہے جب پہلے سے تیاری کا حکم نہیں دیا تھا. یہ وہ امتحان ہے کہ دنیا پوری زندگی اس امتحان کی تیاری ہے اور پہلے سے پرچہ آؤٹ ہوا ہوا ہے, پہلے سے بتا دیا گیا ہے کہ جی فلاں فلاں چیزوں پہ چلو گے تو کامیابی ملے گی, اگر نہیں چلو گے تو پھر اللہ کی طرف سے سزا وہ ضرور ملے گی. یہ وہ سزا ہے. اور ظاہر بات ہے کہ اللہ بزرگ و برتر کی شان عظیم ہے, اللہ کی خدائی بہت بڑی ہے, تو وہ سزا بھی اپنی شان کے مطابق دے رہا ہے. کلما نضجت جلودہم, جب کبھی بھی ان کے چمڑے جلیں گے. کیونکہ آگ میں جب کوئی چیز ڈالی جاتی ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ سیکنڈوں میں بھسم ہو جاتی, وہ جل کے راکھ ہو جاتی ہے, اس میں کوئی احساس, کوئی زندگی, کوئی حیات باقی نہیں رہتی. جہنم کی آگ ایسی نہیں, بلکہ قرآن کہتا ہے کہ جب کبھی بھی ان کے جلدیں جل جائیں گے, جب کبھی بھی ان کے چمڑے جل جائیں گے, بدلناہم جلودا غیرہا, ہم ان کی کھالوں کو دوبارہ سے نئے سرے سے بدل دیں گے. ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک پلک جھپکنے میں 100 مرتبہ ان کی کھالیں بدلیں گی. اعاذنا اللہ منہا وایاکم, استغفر اللہ العظیم, اللہ تعالیٰ اس عذاب سے ہمیں آپ کو تمام مسلمانوں کو محفوظ و معمون رکھے. لیکن قرآن جو بتا رہا ہے اس کا سمجھنا ضروری ہے کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک آگ کے جھپکنے کے دوران میں 100 مرتبہ یہ جلیں گے اور 100 مرتبہ دوبارہ سے نئی کھال ان کو ملے گی. اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ 70 مرتبہ ان کی کھالیں بدلیں گی. بہرحال مقصد یہی ہے کہ کوئی اس غلط فہمی کا شکار نہ رہے کہ میں تو جل جاؤں گا تو ختم ہو جاؤں گا اور پھر مجھے تو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. قرآن نے اس غلط فہمی کو دور کر دیا اور کہہ دیا کہ عذاب ملے گا. اور یہ ساری صورتحال کیوں پیدا ہو رہی ہے؟ مرنا نہیں ہے, موت تو ہے ہی نہیں نا, خالدین فیہا ابدا, موت نہیں ہے. جب موت نہیں ہے تو پھر یہ صورت ہے, جلو پھر سے نئے ہو جاؤ, جلو پھر سے نئے ہو جاؤ. وہ جو حدیث شریف میں بھی آتا ہے, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے سفر میں ایک شخص کو دیکھا کہ اس کا سر سالم ہے اور اس کو کچل دیا جاتا ہے, پھر اس کا سر سالم ہوتا ہے, پھر کچل دیا جاتا ہے. پوچھا گیا کہ یہ کون ہے؟ فرمایا یہ وہ آدمی ہے جس نے اللہ کو یاد کیا تھا, بعد میں یاد کرنا چھوڑ دیا تھا.
قرآن یاد کیا تھا چھوڑ دیا تھا, حدیث کی باتیں سنی تھی بعد میں مکر گیا تھا, یہ وہ آدمی ہے. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي, اور جو کوئی پیٹھ پھیرے گا ہمارے ذکر سے, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, ہم اس کو ضرور بالضرور معیشت کی سزا دیں گے. علماء کرام نے اس مسئلے کے نیچے, اس آیت کے نیچے تفسیر فرمائی ہے کہ جو آدمی چاہے کہ اس کی معیشت بابرکت ہو, اللہ کی یاد سے غافل نہ ہو, اللہ کو یاد کرتا رہے. اللہ کی یاد قرآن بھی ہے, اللہ کی یاد نماز بھی ہے, اللہ کی یاد درود شریف بھی ہے. ہر وہ عمل جو دین کا عمل ہے وہ حقیقت میں اللہ کی رضامندی ہے. اس لیے قرآن کریم کہہ رہا ہے کلما نضجت جلودہم, جب کبھی بھی ان کی جلد, ان کی سکن جل جائے گی, بدلناہم جلوداً غیرہا, ہم بدل دیں گے ان کی جلدوں کو دوبارہ سے. روایات میں ایسا بھی پتہ چلتا ہے کہ جہنمیوں کی جلد بہت موٹی ہوگی, ایسے دنیا کی جلد نہیں ہوگی کہ یہ باریک سی جلد ہے, اتنی موٹی ہوگی اور وہ بھی جل جایا کرے گی. اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. اور پھر جو نئی جلد ملے گی وہ بھی بہت موٹی ہوگی اور وہ بھی دوبارہ سے جل جایا کرے گی. ان اللہ کان عزیزاً حکیماً, بے شک اللہ تعالیٰ زبردست ہیں, اللہ تعالیٰ زوراور ہیں, اللہ تعالیٰ کر سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ کو مجبور نہ سمجھنا. حکیماً, اور اللہ تعالیٰ بہت بڑے حکیم ذات ہے. ابھی جو تمہیں سزا نہیں مل رہی حکمت کی وجہ سے, ابھی جو مسلمانوں کو تکلیف پہنچ رہی ہے اس کے پیچھے بھی کوئی نہ کوئی حکمت ہے. اللہ کا ہر فیصلہ حکمت سے بھرپور ہے. والذین آمنوا, اب دوسرا رخ, صرف قرآن کریم ڈراتا نہیں ہے, صرف لوگوں کو دھمکاتا نہیں ہے, قرآن کریم دعوت حق دیتا اور دعوت حق کا یہ اصول ہے کہ زیادہ توجہ انعام پہ ہوتی ہے, زیادہ توجہ سزا پہ نہیں ہوتی. قرآن کریم کا یہ اصول ہے, آپ دیکھیے گا جہاں کہیں بھی قرآن نے جہنم کی سزاؤں کا ذکر کیا ہے اس سے زیادہ قرآن نے جنت کی نعمتوں کا ذکر اسی صورت میں اسی مقام پہ کیا ہے, تاکہ بندے کو بات سمجھ میں آ جائے, بندہ اس بات کو تیار ہو جائے کہ اللہ کی بندگی وہ اختیار کر لے, ورنہ اللہ تعالی 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندے سے محبت فرماتے ہیں. حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو وہ لمحہ بالکل پسند نہیں ہے جس لمحہ فرشتہ ایک بندے کی جان قبض کرتا ہے. جب وہ فرشتہ بندے کی جان نکال رہا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے پہ تکلیف ہے, لیکن یہ تکلیف کے بعد آسانی ہے. اب یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ تکلیف کے بعد خدا نخواستہ مشکلات تو نہیں ہیں. والذین آمنوا, اور وہ لوگ جو ایمان لا چکے ہیں, وعملوا الصالحات, اور نیک اعمال کر رہے ہیں. دوبارہ سے ذرا توجہ فرمائیے, ایمان اور نیک عمل لازم اور ملزوم ہے. صرف اعمال سے بھی فائدہ نہیں ہوتا ہے, اعمال تو عیسائی بھی کرتے ہیں, چندہ دیتے ہیں, اعمال تو یہودی بےمان بھی دکھانے کے لیے کسی کو تھوڑے بہت پیسے دے دیتے ہیں, لیکن وہ اعمال فضول ہیں, کوئی حقیقت ان اعمال کی نہیں ہے. اس لیے کہ ان اعمال کے نیچے جو فاؤنڈیشن ایمان کی ہونی چاہیے تھے وہ نہیں ہے. اس لیے فرمایا والذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لے آئے, زبان سے بھی اور دل سے بھی. صرف دل سے لائے, زبان سے کلمہ نہیں پڑھا, علماء فرماتے ہیں مسلمان نہیں ہے. اور زبان سے بار بار پڑھتا ہے اور حرکات ایسی ہیں کہ دل میں تصدیق نہیں ہے, یہ آدمی بھی مسلمان نہیں ہے. اس لیے ایمان آپ کا جسم اور آپ کی روح دونوں اللہ کی بندگی اختیار کر لیں, ایمان یہ ہے. جب یہ حاصل ہو جاتا ہے تو پھر فرمایا خود بخود فتظہر منہ افنان العمل. حافظ ابن حجر عسقلانی فیض الباری میں, فتح الباری میں فرماتے ہیں کہ جب ایمان کا پانی دل کے کھیتوں میں لگ جاتا ہے تو خود بخود اس سے پودے, پھول, پتیاں نکلنے لگتی, خود بخود اس سے نماز ظاہر ہوتی ہے, خود بخود اس سے روزہ ظاہر ہوتا ہے, خود بخود اس سے حج ظاہر ہوتا ہے. یہ سب کے سب اعمال ایمان کی وجہ سے.
سَنُدْخِلُهُمْ ہم ان قریب ان کو داخل کریں گے جَنَّاتٍ ایسے محلات میں, ایسی جنتوں میں, تجری من تحتها الانہار جس کے نیچے جنت کی نہریں بہ رہی ہوں گی, خالدینا رہیں گے ہمیشہ اس میں, فیہا ابدا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, موت نہیں ہے. بس اب یہی سلسلہ ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کے علم اور اللہ کی شان کے مطابق جاری رہے گا. قرآن کہتا ہے خالدینا, خالد کہتے ہیں ہمیشہ رہنے والے کو, اور ابدا کہتے ہیں ہمیشگی کو. تو یہ ڈبل تاکید ہو گئی, دگنی تاکید ہو گئی کہ تسلی رکھو جہنمی بھی بھاگ نہیں سکے گا, اور تسلی رکھو جنت والے بھی اس غم کا شکار نہیں ہوں گے کہ یہ نعمت ختم تو نہیں ہوگی. دنیا میں جتنی بھی نعمتیں, ایک خطرہ اس کو ضرور رہتا ہے, اور وہ یہ ہے کہ پتہ نہیں کب تک ہے. فیکٹری ہے زبردست چل رہی ہے, پتہ نہیں کب تک چل رہی ہے. اولاد ہے بڑی بہترین ہے, لیکن کب تک زندہ ہے. بہت بڑے کارنامے کر لیے, لیکن کب تک یہ کارنامے مقبول ہوں گے, اچانک پتہ چلتا ہے کہ وہ ریجیکٹ ہو گئے. یہ سب دنیا کی حقیقت ہے, آخرت ایسی نہیں ہے. لہم فیہا ازواج مطہرہ, اور یہ نیک لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ جوڑے رکھے, بیگمات رکھی ہیں مطہرہ, جو پاک ہیں. وندخلہم ظلاً ظلیلا, اور ہم ان کو داخل کریں گے ایسی چھاؤں میں جو بہت طویل ہوگی. اللہ تعالیٰ کا یہ انعام ہے. علماء فرماتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام جب اکیلے جنت میں رہتے تھے تو بہت پریشان رہتے تھے, غمگین رہتے تھے, روتے تھے. فرشتے آ کے حیران ہوتے تھے کہ جی بابا جی کو کیا ہو گیا ہے, رو رہے ہیں. وہ اس لیے رو رہے تھے کہ وحشت تھی, اکیلے تھے. یہ اللہ تعالیٰ نے انسانی فطرت پیدا فرمائی ہے, جب اس کے ساتھ اس کے دوست, اس کے گھر والے, اس کی فیملی, اس کی بیگم اور اس کے رشتہ دار ہوں تو پھر وہ وحشت محسوس نہیں کرتا ہے. جتنی بھی بڑی مشکلات میں ہوں اس کو تسلی رہتی ہے. یہ وجہ ہے لہم فیہا ازواج مطہرہ. دنیا کی بیگم تو ہے ہی ہے, اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ آخرت کی بیگمیں بھی عطا فرمائیں گے. آج کل لوگ مذاق اڑاتے ہیں, جی ہورے ہیں. کان کھول کے سن لو کہ اللہ کی آیات کا جو مذاق اڑاتے ہیں, سزا جہنم ہے. یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہم, اے پیغمبر یہ منافقین مذاق اڑاتے ہیں اور بعد میں پھر باتیں بناتے ہیں کہ جی ہمارا مطلب یہ نہیں تھا. اباللہ و آیاتہ و رسولہ تستہزئون, آپ فرما دیجئے, غور سے سن لو, اللہ, قرآن کریم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کا مذاق کرو گے تو سزا دنیا میں بھی ملے گی. بے شمار مثالیں ہمارے اور آپ کے سامنے موجود ہیں. گستاخ رسول کا انجام دیکھیے, گستاخ قرآن کا انجام دیکھیے. اللہ کی شان میں گستاخی کرنے والے زمین پہ چلتے پھرتے ہیں, لیکن ان کی حیثیت کتے سے بھی کم ہوتی ہے. انسان سمجھ جاتا ہے کہ یہ ناشکرہ ہے اپنے خالق کا, اپنے رب کا. اور حدیث میں ہے, مل لم یشکر الناس لم یشکر اللہ, جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ, جو اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا وہ لوگوں کا شکر بھی نہیں کرتا. تو میرے محترم بھائیوں, قرآن کریم کہہ رہا ہے کہ انعام ملے گا, اور انعام میں مطہرہ, پاک صاف قسم کی خواتین. حدیث شریف میں آتا ہے جنت کی جو بیگمات ہیں, جنت کی جو حوریں ہیں, ان کو حیض نہیں ہے, ان کو نفاس نہیں ہے, یہاں تک کہ نخامہ, ناک میں آنے والی ریزش یہ بھی نہیں ہے. یہ قرآن کہہ رہا ہے وَنُدْخِلُهُمْ ظِلًّا ظَلِيلًا, اور ہم ان کو داخل کریں گے ایسے سائے میں جو بہت گھنا ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جنت کے درختوں کے سائے میں 70 سال تک بھی اگر ایک گھوڑے پہ انسان بیٹھ کے بھاگتا رہے تو وہ سایہ ختم ہوتا نہیں ہے. ایک اور روایت سے پتہ چلتا ہے کہ یہاں پہ جو سائے سے مراد ہے اللہ کا عرش کا سایہ ہے. وہ جو حدیث ہے کہ 7 لوگوں کو اللہ تعالیٰ یوم حشر میں اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائیں گے, الامام العادل, انصاف کرنے والا حکمران, وشاب النشا فی عبادت اللہ, اور وہ نوجوان جو نوجوانی سے ہی اللہ کی عبادت میں لگا ہوا ہے, اور وہ جس کو ایک
مالدار خاتون نے گناہ کی دعوت دی اور اس نے کہا انی اخاف اللہ، ورجل قلبہ معلق فی المساجد، اور وہ آدمی جس کا دل مسجدوں میں اٹکا رہتا ہے، یہ وہ سایہ ہے، عرش کا سایہ یہ ہے. وندخلہم ظلا ظلیلا، اللہ کی شان، اللہ کی عظمت جتنی عظیم ہے اس کے عرش کا سایہ بھی اتنا ہی عظیم ہے. کتنا ہے ہم نہیں جانتے، واللہ اعلم، اللہ ہی بہتر جانتے ہیں. ہمیں جتنا بتا دیا گیا ہے یہ بھی غنیمت ہے، اگر یہ نہ بتایا جاتا تو ہم کچھ کر سکتے تھے؟ کچھ بھی نہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ انسان کی سوچ محدود ہے، انسان کی عقل محدود ہے، انسان کی تحقیق، ہر چیز انسان کی محدود ہے. آج سے 10 سال پہلے جو سائنس کی تحقیق تھی، میڈیکل تحقیق تھی، اب کہتے ہیں کہ وہ پرانی ہو گئی، اب نئی تحقیقیں آ رہی ہیں. یہ دلیل ہے اس بات کی کہ ہماری اور آپ کی سوچ، بچار، فکر، نتیجہ محدود ہے. اور محدود عقل غیر محدود چیزوں کے بارے میں کیسے فیصلہ کرے گی؟ اس لیے یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے جو اللہ فرما رہے ہیں، من وعن اس پہ تسلیم کرنا ضروری. والذین آمنوا، یہ آیت مکمل ہو گئی. ان اللہ یامرکم، اب ذرا توجہ چاہوں گا، یہ آج کا بہت اہم موضوع ہے. بے شک اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتے ہیں، ان تؤد الامانات الی اہلھا، کہ امانتیں دے دو ان کے اہل کو. کیا مطلب ہے یہ پہلا جملہ؟ کہ امانتیں دے دو ان کے اہل کو. وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ، اور جب فیصلہ کرنے لگوں لوگوں کے درمیان میں تو انصاف کا فیصلہ کرنا ہے. دو جملے ہو گئے، اس میں سے پہلا جملہ دیکھ لیتے ہیں. مکہ مکرمہ میں جو لوگ رہتے تھے وہ کعبہ کی خدمت کو بہت بڑا فخر سمجھتے تھے، اور سمجھنا بھی چاہیے، اللہ کا گھر ہے. اور کعبہ کی خدمتیں خاندانوں میں بٹی ہوئی تھی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان حضرت عباس کے ذمے سقایہ تھا. سقایہ کہتے ہیں حاجیوں کو پانی پلانے کا جو انتظام ہے، وہ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کے گھر والے وہ یہ کرتے تھے. اسی طرح حضرت عبد المطلب کے ذمے بھی کعبہ کی مینٹیننس، کعبہ کے تمام سلسلے، وہ امیر تھے، وہ بڑے تھے، ان کی اجازت کے بغیر کعبہ کو ہاتھ نہیں لگاتا تھا کوئی. اسی طرح ایک اور صاحب تھے حضرت عثمان ابن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ. یہ مسلمان نہیں ہوئے تھے، اور کعبہ کی چابی آج بھی جو خاندان ہے نا، یہی وہ خاندان ہے جن کے بڑے تھے حضرت عثمان ابن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ، اور وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے. پیر کے دن اور جمعرات کے دن کعبہ کی چابی منگوائی جاتی تھی، کعبہ کھلتا تھا اور لوگ کعبہ کے اندر جا کے دعا کرتے تھے، عبادت، وہ الٹی سیدھی جو بھی ان کی ہوتی تھی، ننگے ہوتے تھے، تالیاں بجاتے تھے، سیٹیاں بجاتے تھے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے کعبہ کے اندر جانے کے لیے، عثمان ابن طلحہ غصہ ہو گئے، آپ پھر آ گئے، آپ کو منع بھی کیا تھا. ایسا زمانہ اس زمین نے دیکھا ہے کہ اللہ کے رسول کو کعبہ میں جانے سے روکا جا رہا ہے، اور بڑی ترشروئی سے، غصے سے، کہ کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو بار بار کعبہ میں آنے کی، آپ کیوں آتے؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان، ان قریب ایک ایسا دن آنے والا ہے کہ یہ چابی میرے اختیار میں ہوگی، اور میں جسے چاہوں گا اسے دوں گا، اور تم کچھ بھی نہیں کر سکو گے. آپ نے حضرت عثمان ابن طلحہ سے کہا کہ ایک دن آنے والا ہے کہ اس دن میں یہ سارے اختیارات اللہ تعالیٰ مجھے دے دیں گے، اور آپ جو آج چابی پہ اتنا اترا رہے ہو اور شور کر رہے ہو، یہ چابی آپ کے پاس نہیں رہے گی. آپ نے یہ فرمایا اور آپ کعبے کے اندر چلے گئے، آپ نے عبادت شروع کر دی. ان قریب موقع آ گیا فتح مکہ. یہ جو میں نے آپ کو واقعہ سنایا یہ ہجرت سے پہلے کا ہے، اور فتح مکہ بعد میں ہوا ہے، ہجرت کے تقریباً 9 سال کے بعد. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کعبہ کی چابی کدھر ہے منگواؤ،
عثمان ابن طلحہ کعبہ کی چھت پہ چھپ گئے جا کے, مجھ سے چابی چھین رہے. وہ آ گیا نا وہ دن, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حیدر کرار, ان سے کوئی بھاگ تھوڑی سکتا تھا, پیچھے چلے گئے, کہا ادھر دو چابی. چابی دے دی, کعبہ کھول دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے اندر تشریف لے گئے اور قل جاء الحق وزہق الباطل, حق آ گیا باطل تباہ ہو گیا, 360 بت آپ نے گرا دیے. روایات میں آتا ہے آپ نے کعبہ میں تکبیریں کہیں, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, یہ کعبہ میں آپ نے تکبیریں کہیں. دوسری روایات میں حضرت بلال فرماتے ہیں دو رکعت نماز بھی آپ نے پڑھی. اور جب آپ باہر نکل رہے تھے, حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ باہر سے کھڑے ہو کے دیکھ رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ سے باہر آ رہے ہیں اور آپ کی زبان پہ آیت ہے. کون سی آیت ہے؟ وہ آیت یہ, ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا, اللہ تعالی حکم دیتے ہیں کہ امانتیں ان کے لوگوں کو واپس کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ سے تشریف لا رہے ہیں, باہر معلوم ہوتا ہے کہ یہ آیت کعبہ کے اندر نازل ہوئی تھی. اور آپ نے کہا کدھر ہے عثمان ابن طلحہ, بلاؤ اس کو. بلا لیا, یہ لو بھائی تمہاری چابی, چابی اپنے پاس رکھو. حضرت عثمان ابن طلحہ مڑ گئے, واپس جانے لگے, کہا عثمان ادھر آؤ بات سنو. وہ دن یاد ہے جس دن میں نے تم سے کہا تھا کہ یہ اختیارات سارے اللہ مجھے دے دیں گے اور یہ چابی میں تم سے لے لوں گا اور تم کچھ نہیں کر سکو گے؟ حضرت عثمان ابن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ, گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور محمد اللہ کے رسول. یہ وہ واقعہ ہے جو اس آیت کا شان نزول ہے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ آج کے بعد یہ چابی تم سے نہیں لے گا کوئی, مگر وہ لے گا جو ظالم ہوگا. عجیب بات ہے, یہی وجہ ہے کہ بڑے بڑے ظالم آئے, بڑے بڑے بادشاہ آئے, لیکن ان سے چابی نہیں لیتے تھے. اگر ان سے چابی لے لی تو سٹیمپ لگ جائے گی, یہی تو ظالم ہے. ایسا زبردست آپ نے اس خاندان پہ احسان عظیم فرمایا. یہ وہ آیت ہے, ان اللہ یامرکم, بے شک اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتے ہیں, ان تؤدوا الامانات الی اہلھا, کہ تم امانتیں ادا کرو ان کے لوگوں. یہ تو ہو گیا آیت کا جو شان نزول ہے, یہ نازل کیوں ہوئی تھی. لیکن آپ جانتے ہیں کہ قرآن کریم کی آیت صرف ایک آدمی کے لیے نہیں ہوتی ہے, قیامت کے دن تک آنے والے جن و انس کے لیے یہ آیتیں ہدایت کا سرچشمہ ہے. اب اس آیت کا ہم مجموعی ترجمہ لے لیتے. حدیث شریف میں آتا ہے لا ایمان لمن لا امانت لہ ولا دین لمن لا عہد لہ, جس آدمی میں امانت نہیں ہے اس کا ایمان بھی نہیں, اور جو آدمی عہد کو وفا نہیں کرتا سمجھ جاؤ اس کا دین بھی نہیں ہے. تو سب سے پہلے امانت کا خیال رکھنا یہ ایمان کی نشانی ہے. دوسری بات, ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ امانت یہ ہے کہ جی یہ پیسے آ گئے اور ہم نے رکھ لیے سنبھال کے اور پھر مالک آ گیا اٹھا کے واپس دے دیا. یہ امانت صرف یہ امانت نہیں ہے, ہم نے امانت کو بہت محدود کر دیا ہے. امانت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چابی کعبہ کی جس خاندان سے لی تھی اس خاندان کو کعبہ کی چابی واپس دے دی. اور قرآن کریم کی آیت میں امانت نہیں ہے, امانات ہے, جمع ہے. پتہ چلا کہ امانت کا باب ایک نہیں ہے, امانت کے باب زیادہ ہیں. کیسے زیادہ ہیں؟ علماء کرام نے فرمایا عالم امین ہے, اللہ کے دین کا جو ذمہ دار ہے اور جس کو یہ ذمہ داری لگائی گئی ہے وہ امین ہے. حدیث شریف میں آتا ہے المستشار و مؤتمن, جس سے مشورہ کیا جا رہا ہے وہ بھی امین ہے. غلط مشورہ دے دیا قیامت کے دن پکڑو گے. کیوں غلط مشورہ دیا بھائی کو؟ جو اپنے لیے پسند کرتے تھے وہی بھائی کے لیے پسند کر لیتے. بعض لوگ جان بوجھ کے غلط مشورے دیتے ہیں, وہ سن لیں کہ قیامت کے دن غلط مشورے پہ پکڑ ہوگی. اور
حدیث شریف میں آپ نے فرمایا المجالس بالامانہ, جو مجلسیں ہوتی ہیں یہ امانت ہوتی ہے. ہم کیا کرتے ہیں, بات کو مرچ مسالہ بھی لگا دیتے ہیں اور آگے فوراً پہنچا دیتے ہیں کہ وہ ہو فلاں صاحب تو ایسے بول رہے تھے, اور جی میاں بیگم صاحبہ ایسی بول رہی تھی, بیگم کو جا کے بولا میاں ایسے بول رہا تھا, لڑ گئے طلاق ہو گئی. کیا فائدہ ہوا؟ کچھ بھی نہیں. دوست لڑ گئے, جاننے والے لڑ گئے, یہ سب امانتیں ہیں. اور دوسری بات, سب سے بڑی امانت اللہ تعالی کی زمین ہے. یہ ہم نے تو پیدا نہیں کی نا, ہم تو یہ تھے بھی نہیں اور یہ تھی, اور کل کو ہم نہیں ہوں گے, پتہ نہیں نہ جانے کس زمین کے حصے میں ہوں گے اور یہ زمین چل رہی ہوگی. تو یہ اللہ کی امانت ہے, اللہ کی امانت کو اللہ کے حکم کے مطابق چلا کر امانت پوری کرنا مسلمانوں کا فریضہ ہے. مطلب کیا ہوا, حکمران جو حکمرانی کرتے ہیں, ان اللہ یامرکم, اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتے ہیں, ان تؤدوا الامانات الی اہلھا, لوگوں کی امانتیں ان کو دے دو. بالفاظ دیگر اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتے ہیں کہ لوگوں کو امانتیں میرٹ کے مطابق دینی ہیں. آج کل آپ سنتے ہیں بنگلہ دیش میں احتجاج ہو رہے ہیں, وہ جو بڑے بدماش ہیں بنگالیوں کے جنہوں نے پاکستان کو توڑنے میں پیش پیش تھے, ان کو 30% کوٹا ملتا ہے, اور 30% کوٹے میں خواہ وہ چور ہو, ڈاکو ہو, رشوت خور ہو, دو نمبر آدمی ہو, کچھ بھی ہو, اس کوٹے میں اس کا نام ہے, تو یہ نوکری اسی کو ملے گی, یہ نوکری امانتدار بیٹھا ہوا ہے اس کو نہیں ملے گی. اب اگر میں جان کی امان پاؤں تو یہ کوٹا سسٹم کہیں اور بھی ہے, اور کراچی کے نوجوانوں کا جو بیڑا غرق کیا اسی سسٹم نے ہی تو کیا ہے, اور کیا چیز ہے کہ یہاں پہ امانتدار موجود ہے, ایک پڑھا لکھا انسان موجود ہے, اس کے اندر وہ کام کرنے کی صلاحیت موجود ہے, لیکن نہیں صاحب یہ نہیں بن سکتے اس لیے کہ کوٹا ان کا نہیں ہے. کوٹا کس کو دینا ہے؟ شکار پور والے کو دینا ہے, اور وہ آئے گا اور وہ آپ کا شکار کرے گا. بات یہ ہے, خلاصہ کلام یہ ہے کہ یہ سب ناانصافی ہے, اور ظاہر بات ہے کہ یہ سسٹم نہ ہم نے بنایا ہے, نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنایا ہے, نہ امام اعظم نے بنایا ہے, نہ حسن و حسین نے بنایا ہے, نہ خلفائے راشدین, دین سے اس کا کوئی لینا دینا ہی نہیں. یہ تو وہ ایسٹ انڈیا کمپنی جو آئی تھی اور انہوں نے ایک تقسیم کی تھی کہ ہر علاقے کے کچھ لوگوں کو بڑا بنا دو تاکہ وہ بدماشی بھی کریں اور باقیوں کو دبا کے بھی رکھیں, وہی سلسلہ چل رہا ہے اور کوٹا سسٹم چل رہا ہے, اور اللہ اللہ خیر سے, اللہ کر لو ترقی, پھر ہم بھی دیکھتے ہیں. عزت کے دن دیکھ لو دنیا ہی ترقی, ایک قدم آگے بڑھ جاؤ, حاشا وکلہ, قرآن و سنت کے خلاف چل کے تم ترقی کرو گے نہیں ہو سکتا. ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا. اب آپ خود بتائیے کہ ایک بہترین پڑھا لکھا انسان موجود ہے جس میں امانت بھی ہے, جس میں صلاحیت بھی ہے, جس میں بولنے کا ڈھنگ بھی ہے, جس میں سلیقہ بھی ہے, اس کو آپ نہیں دیتے اور کہتے ہیں جی کوٹے میں اس کا نام نہیں ہے, تو یہ اس سے بڑی امانت کا قتل کیا ہوگا. اس لیے حضرت مفتی اعظم پاکستان حضرت مولانا مفتی محمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ کون تھے جن کو دار العلوم قائم کرنے کی دعوت قائد اعظم نے دی تھی. قائد اعظم نے فرمایا تھا یہاں مدرسہ بنائیے اور اس سلسلے کو شروع کیجئے. انہوں نے اپنی تفسیر میں کھلے عام فرمایا کہ کوٹا سسٹم میرٹ کا قتل ہے اور اللہ تعالی کے اس حکم کی خلاف ورزی. امید ہے کہ مسئلہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. اس طرح ہر وہ چیز, ہر وہ عمل, بخاری شریف کتاب العلم میں ہے, ایک شخص آیا اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے بار بار پوچھتا تھا اے اللہ کے رسول قیامت کب ہے؟ آپ نے فرمایا اذا وسد الامر الی غیر اہلی فانتظر الساعہ, جب نا اہل لوگوں کو ذمہ داریاں دی جانے لگیں تو پھر قیامت آ چکی ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کی وجہ سے فساد پیدا ہوتا ہے, اس کی وجہ سے چلتے ہوئے نظام تباہ و برباد ہو جاتے ہیں, اس کی وجہ سے اچھی اچھی دولتیں غرق ہو جاتی ہیں, ختم ہو جاتی ہیں. اس لیے فرمایا نا اہل کو اگر آپ اس کی ذمہ داری لگائیں گے تو اس سے قیامت کی تیاری کریں گے. مفہوم مخالف کیا ہوا؟
اہل کو دیں، میرٹ پہ دیں، صلاحیت والوں کو ان کی ذمہ داریاں دی جائیں، تو زمین میں فساد نہیں ہوگا، اور فساد نہیں ہوگا تو قیامت قائم نہیں ہوگی. سیدھی بات ہے. وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ، اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرنے لگو تو فیصلے میں انصاف ضروری ہے. آج کل بھی لوگ اسلامی ٹچ دیتے ہیں، یہ آیت ہر بڑی عدالت کے باہر لکھی ہوئی ہوتی، لیکن خدا کی قسم یہ اسلامی ٹچ ہے، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. کیونکہ وہی عدالت کے اندر آپ چلے جائیں، دو دن رہ لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کس کا ریٹ کیا ہے، کون کتنے میں اپنا ایمان بیچ رہا ہے، کون کتنے میں اپنا ضمیر بیچ رہا ہے، ساری چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی. قرآن کہتا ہے کہ نہیں جناب، وَإِذَا حَكَمْتُمْ، اس کا مخاطب قاضی بھی ہے، اس کا مخاطب حکمران بھی ہے، اس کا مخاطب عام مسلمان بھی ہے، جو کسی بھی چیز میں کسی کے بارے میں بھی فیصلہ کرے تو یہ نہیں کرے کہ جی میں آگے ہو جاؤں یہ تباہ ہو جائے، نہیں، عدل ضروری ہے. ایک طرف اپنا بیٹا ہو، دوسری طرف ایک عام مسلمان یتیم بچہ ہو، اگر عدل و انصاف کا تقاضا ہے کہ یتیم کو چیز دی جائے تو وہ یتیم کو دینی ہے. فیورٹزم نہیں چلے گا، عصبیت نہیں چلے گی. زبان ایک ہونے سے کیا ہوتا ہے، زبان تو ایک کمیونیکیشن ہے، ایک مواصلات کا ایک ذریعہ ہے، ختم بات، اس سے کیا ہوتا ہے. خون ایک ہے تو کیا ہوتا ہے، اللہ نے فرمایا عدل انصاف ضروری ہے. اور پھر وہی بات کہ میرٹ کے اندر انصاف دیکھا جاتا ہے اور کوٹے کے اندر انصاف نہیں ہوتا. وَإِذَا حَكَمْتُمْ، اور جب تم فیصلہ کرنے لگو، بَيْنَ النَّاسِ، لوگوں کے درمیان میں، اَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ، تو پھر آپ عدل سے فیصلہ کیجئے. یہ کوئی مذاق نہیں ہے فیصلے کرنا. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ حضرت مجھے کسی علاقے کا حاکم بنا دیجئے. آپ نے کیا فرمایا، یا ابا ذر انک ضعیف، اے ابو ذر یہ چھوڑ دو یہ چیز ہے، وانھا خزی و مسئلۃ فی الاخرہ، یہ آخرت میں شرمندگی کا باعث بنے گا، یہ آخرت میں تمہاری بہت بڑی پکڑ کا سبب بنے گا، غلط فیصلہ کیوں دیا. اللہ تعالیٰ کو بہت ناپسند ہے ایسا آدمی جو غلط فیصلے دے رہا ہو. حدیث شریف میں آتا ہے پاک بھی نہیں ہوگا، نظر رحمت بھی نہیں ہوگی. کسی عجیب بات، امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا جنازہ جیل سے نکلا. کیوں جیل سے نکلا؟ امام صاحب نے علیہ باللہ چوری کی تھی، ڈاکہ ڈالا تھا؟ نہیں، خلیفہ کہتا تھا قاضی بنے، امام صاحب نے فرمایا میں نہیں بنوں گا. وہ کہتا تھا آپ کو بہت کچھ آتا ہے، آپ بنیے. امام صاحب نے کہا مجھے یہ بھی آتا ہے کہ نہیں بننا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ حکم، اے ابو ذر انک ضعیف وانھا خزی فی الاخرہ، ابو ذر ان کو چھوڑ دو، یہ معاملات آپ کے بس کے نہیں ہیں، آخرت میں شرمندگی کا سبب بنتے ہیں. اور ایک اور صحابی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہ مجھے بھی کہیں پہ کچھ لگا دیجئے عہدے دار، تو آپ نے کیا جواب دیا پتہ ہے؟ آپ نے فرمایا سنو، جو مانگتا ہے اس کو ہم نہیں دیتے. اب بتائیے، آج کل لوگ جھوٹ بھی بولتے ہیں، اور جی الیکشن سے پہلے دودھ کی نہریں بھی بہہ رہی ہوتی ہیں اور شہد کی نہریں بھی بہہ رہی ہوتی ہیں. سوال یہ ہے، حدیث میں ہے کہ جو مانگتا ہے اس کو تو دینا ہی نہیں ہے، یہ تو پورا پروگرام بنا کیا ہے لوٹ مار کا. اس نے تو سوچا ہے کہ اب میں ہوں، میرے بعد یہ دوسرا تیار ہے، اس کے بعد تیسرا تیار ہے، جان نہیں چھوٹے گی تمہاری. دینا کس کو ہے؟ عمر ابن عبدالعزیز جیسے آدمی کو دینا ہے کہ جب پتا چلا کہ آپ کا نام خلیفہ کی لسٹ میں ہے تو شہر چھوڑ کے جنگل چلے گئے، کہ اگر میرا نام آ بھی جائے تو میں چھپ جاؤں، مجھے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے. یہ سارے مقامات کب حاصل ہوتے ہیں؟ جب ایمان مضبوط ہو، جب آخرت پہ یقین مضبوط ہو، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہی اور حاضری کا 100% یقین ہو، تب جا کے یہ معاملات ایسے ہوتے ہیں. وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ، اور جب تم لوگوں کے درمیان میں فیصلے کرو، اَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ، تو پھر فیصلے کیسے کرنے ہیں؟ انصاف. اِنَّ اللَّهَ نِعِمَّا يَعِظُكُمْ بِهِ، بے شک اللہ تعالیٰ تمہیں جو نصیحت کرماتے ہیں بہت اچھی ہے. تمہاری عقل محدود ہے، تم خود فیصلے جو کرتے ہو فضول ہوتے ہیں، چیلنج ہو جاتے ہیں، دو منٹ میں پتہ چلتا ہے کہ غلط ہو گیا. اس لیے اپنی عقل کو تھوڑی بریک لگاؤ، اللہ کی بات سنو اور اللہ کی بات پہ عمل کرو، اور اللہ جو تمہیں نصیحت فرما رہے ہیں یہ نصیحت بہت
بہترین ہے. ان اللہ کان سمیعا بصیرا, بے شک اللہ تعالیٰ دیکھ بھی رہے ہیں, جانتے بھی ہیں اور سن بھی رہے ہیں, کوئی چیز اللہ تعالیٰ سے چھپی ہوئی نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اطیعوا اللہ, اللہ کی اطاعت کرو, واطیعوا الرسول, اور رسول اللہ کی اطاعت کرو, واولی الامر منکم, اور اپنے جو اولی الامر ہیں ان کی اطاعت بھی کرو. اللہ کی اطاعت سب جانتے ہیں, مسلمان جانتے ہیں کہ اللہ کے احکام پہ عمل اللہ کی اطاعت, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت, حدیث میں جو احکام آئے ہیں اور آپ کی سیرت طیبہ اور سنت سے جو احکام ہمیں ملے ہیں اس پہ عمل کریں گے یہ اطاعت ہوگی. یہی تو لڑائی ہے نا ساری. ہم اپنے نمازی سے کہتے ہیں کہ بھائی صاحب سر ڈھک لو. کیوں ڈھک لو؟ اطیع اللہ و اطیع الرسول. اللہ اور رسول کی اطاعت یہ ایک مقصد ہے, یہ کوئی آپشنل نہیں ہے کہ دل چاہا تو کر لیا اور جس دن دل چاہا تو کہہ دیا کہ یہ تو آپ کی عادت تھی. آپ کی عادت ہمارے لیے سنت ہے, بات یہ ہے. تو فرمایا وہ اول الامر منکم, اور اول الامر کی اطاعت بھی کیا کرو. اول الامر کون ہے؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ, امام مجاہد رحمت اللہ علیہ اور حسن بصری رحمت اللہ علیہ, یہ وہ لوگ ہیں اور ان کے ساتھ دیگر بزرگ بھی ہیں جو فرماتے ہیں کہ اول الامر سے مراد وہ لوگ ہیں جو اللہ و رسول کی امانتیں لے کے آگے چل رہے ہیں. کون ہے؟ جس کے پاس اللہ رسول کی امانتیں ہیں. علماء فقہا, بخاری میں ہے کہ علماء اور فقہا مراد ہے اس میں. کیوں؟ کیونکہ اللہ رسول کے احکام اور اللہ رسول کی تعلیمات اب حکمران نہیں لے کے چل رہے آگے, وہ تو ان کو تو سورہ اخلاص بھی نہیں آتی. کیسے آپ کہیں گے کہ یہ اولی الامر ہیں؟ نہیں, یہ اولی الامر نہیں ہے. اولی الامر وہ ہے جس کے پاس امر کی باغ دوڑ ہے, اور امر کی باغ دوڑ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد علماء اور اللہ تعالیٰ نے فقہا کو یہ مقام دیا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ یہاں پہ اول الامر سے مراد حکمران ہے, حکومت والے, بادشاہ, خلیفہ, وزیر اعظم. ٹھیک ہے جی, یہ دونوں مراد ہوں گے. قول فیصل سمجھ لیتے ہیں, تفسیر ابن کثیر اور تفسیر مظہری اور اس کے علاوہ دیگر جو معتبر تفاسیر ہیں اس میں ہے کہ اول الامر سے مراد علماء بھی ہیں اور حکمران بھی ہیں. اول الامر سے مراد علماء بھی ہیں اور حکمران بھی ہیں. جس شعبے میں عالم کی بات سننا ضروری ہے وہاں عالم کی بات پہ عمل کریں گے اللہ اور رسول کی اطاعت ہوگی, اور جس شعبے میں حکمران کی بات سننا ضروری ہے وہاں حکمران کی بات سنیں گے اور اس کی اطاعت کریں گے تو اللہ بھی راضی اور اس کے رسول بھی خوش. لیکن اس کے لیے ایک شرط ہے, لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, حدیث میں ہے. اللہ کے ناراضگی کر کے مخلوق کو خوش کرنا یہ اطاعت نہیں ہے, یہ گناہ ہے, یہ فضول چیز ہے, اس سے دور رہنا ہے. سب سے بڑا مسئلہ جو ہمیں پیش آیا ہے وہ یہ ہے. شاہجہان بادشاہ شراب پیتا تھا اور کہتا تھا مولویوں سے کہ مجھے ضرورت ہے کیونکہ میں تو پورے ہندوستان کا بادشاہ ہوں, میری ٹینشن ہے ذہن میں, یہ ٹینشن ختم ہونا ضروری ہے. تو جلدی جلدی فتویٰ لکھ دیا کہ بادشاہ سلامت جو پی رہے ہیں یہ اجازت ہے. اب بتائیے, اللہ کو بھی ناراض کیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی دھجیاں اڑا دیں, اور اپنے آپ کو دین کا ٹھیکیدار بھی سمجھ رہا ہے. نتیجہ کیا نکلا؟ اپنے بیٹے نے بند کر دیا جیل میں, بند کر دیا ابا جان, بس آپ اندر رہیں گے, اندر جو کرنا ہے کریے, باہر آنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ہوتا ہے وہ کہ مخلوق کی اگر آپ اطاعت کرنے لگے تو پہلے چیک کر لو کہ اس مخلوق کی اطاعت کے نتیجے میں اللہ راضی ہے یا نہیں ہے. اللہ ناراض تو نہیں ہے. ہم کیا کرتے ہیں؟ نصارہ کے پیچھے, یہود کے پیچھے, فلانی کے پیچھے, اس کے پیچھے, اس کے پیچھے, نہ خدائی ملا, نہ وصال سنم, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. آج ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ہم مکمل طور پہ اسلام پہ عمل کر رہے ہیں, اور یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ جی امریکہ نے ہمیں دل سے لگا لیا. وہ ابھی بھی کہتا ہے کہ نہیں تم بےمان ہو, ابھی بھی کہتا ہے کہ تمہارے اندر شرارت موجود ہے. اپنے عقیدے میں وہ پکے ہیں. ولن ترضى عنك اليهود ولن النصارى حتى تتبع ملتهم,
جب تک خود نصرانی نہیں بنو گے اور یہودی نہیں بنو گے یہ لوگ تم سے راضی نہیں ہیں. بہرحال تفصیلات بہت زیادہ ہیں, بہت اہم موضوع ہے, لیکن میں نے اختصار کے ساتھ بات کو سمجھانے کی کوشش کی ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اطاعت کرو اللہ کی, اطاعت کرو رسول کی, واولی الامر منکم, اور ان لوگوں کی جن کی اطاعت کرنا ضروری. فَإِن تَنَازَعْتُمْ, بس اگر آپس میں کوئی اختلاف ہو گیا, فی شیء, ان کسی بھی چیز میں, فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, پس لوٹا دو اس کو اللہ اور رسول کی طرف. کیسے لوٹائیں گے؟ علماء فرماتے ہیں احکام کی چار قسمیں, بس یہ مسئلہ بیان کر کے بات ختم کرتے ہیں, بہت اہم بات ہے, سمجھ لیجئے. نمبر ایک, اللہ کی اطاعت. قرآن کریم میں واضح طور پہ جن باتوں کا حکم آیا ہے, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, توحید, رسالت, یہ سب کے سب کیا ہے؟ اللہ کی اطاعت ہے, اور اس میں اللہ کے سوا کسی اور کی بات سننا گمراہی ہے. دوسرا علم وہ ہے سنت رسول. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا, جو آپ نے عمل فرمایا, جو آپ نے کہہ دیا, کسی کو نصیحت فرما دی, آپ کی تقریر اور آپ کا فعل, یہ سب سیرت ہے. اس میں صرف اور صرف سنت ہی کے پیچھے چلنا ہے. اگر سنت کو چھوڑ کر کسی اور راستے پہ چل پڑے تو وہ بھی گمراہی ہے. تیسرا موقع ہے کہ جو چیز نہ واضح طور پہ قرآن میں ہو نہ حدیث میں ہو, پھر کیا کریں؟ پنکھا چل رہا ہے, اس پنکھے کا ذکر قرآن کریم میں بھی نہیں ہے, حدیث میں بھی نہیں. آپ گاڑی میں سفر کرتے ہیں, گاڑی کا ذکر قرآن میں بھی نہیں ہے, حدیث میں بھی نہیں ہے. جہاز میں سفر کرتے ہیں, اب جہاز میں نماز پڑھنی ہے, گاڑی میں نماز پڑھنی ہے, کیسے پڑھیں گے؟ قرآن میں بھی نہیں ہے, حدیث میں بھی نہیں ہے. اب نمبر آتا ہے فقہ, دین کی سمجھ. من یرد اللہ بھی خیرا یفقہ فی الدین, اللہ جس کے بارے میں بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں اس کو دین کی سمجھ دے دیتے. ان لوگوں کی طرف رجوع کیا جائے جو دین کے احکام سے واقف, اور ان سے پھر پوچھا جائے کہ جناب ایسا ایسا مسئلہ پیش آ گیا ہے, اس مسئلے میں قرآن و سنت کی روشنی میں ہمیں جواب دے دیجئے. آج کل فتویٰ ایک تانا بن چکا ہے. یاد رکھیے, فتویٰ اس آدمی کے لیے تانا ہے جس آدمی پہ فتویٰ فٹ بیٹھتا ہے, اس کو بہت تکلیف ہوتی ہے کہ او جی مجھ پہ فتویٰ لگ گیا. جس پہ فتویٰ نہیں لگتا اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی ہے. آپ ایسی حرکتیں کیوں کرتے ہیں جس کی وجہ سے فتویٰ آپ پہ فٹ بیٹھتا ہے اور پھر آپ کو فتویٰ گالی لگتی ہے؟ یہ فتویٰ یہ تو عزت ہے, فتویٰ یہ تو دین کا مقام ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے میں سنا ہے آپ نے, یوسف ایو الصدیق, اے یوسف فرمایا پیارے دوست بتاؤ کیا بات ہے, افتنا, ہمیں فتویٰ دے دیجئے. خواب دیکھا تھا, انبیاء کرام فتویٰ دے دیتے, یہ لبر چٹو دو روپے کی پرانی پتلون پہن کے فتویٰ کرتے ہیں, یہ کیا جانتے ہیں فتویٰ کیا چیز ہے؟ فتویٰ انبیاء کا مقام ہے, فتویٰ تو دین کا رہنمائی ہے اور ہدایت کا راستہ ہے. اس لیے تیسرا درجہ آتا ہے فتوے کا, اور فتوے میں بادشاہ نہیں ہے, فتوے میں وزیر اعظم کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. فتویٰ دیں گے جو اہل دین ہیں, جو علماء ہیں. اور چوتھا مقام آتا ہے وہ چیز جو مباح ہے. مباح کسے کہتے ہیں؟ کہ جی کر لو تو بھی جائز ہے, نہ کرو تو بھی جائز ہے. یہ وہ چیز ہے کہ اس کے اندر اگر حکمران آپ کی بھلے کے لیے کوئی ایک راستہ اختیار کر لے کہ جی کل فلاں دن سارے پاکستان کے لوگ ادھر جمع ہو جائیں, جمع ہو جائیں تو بھی جائز ہے, اور جمع نہ ہو تو بھی جائز ہے. تو یہ چار قسم کے حکم ہیں. ایک حکم میں صرف اللہ کا حکم مانا جائے گا, دوسرے حکم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت, اس کے اوپر عمل ہوگا, تیسرے حکم میں فقہ سے رجوع کریں گے, اور چوتھا حکم وہ ہے کہ اس میں آپ کی مرضی. اپنی مرضی والی معاملات میں آپ دیکھیں کہ آپ کی حکومت, آپ کے ملک کی رائے کیا ہے, اور اس کے اوپر عمل کیجئے. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ, یہ قرآن کہہ رہا ہے, جب آپس میں لڑ پڑو کسی چیز میں, فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, بس اس کو لوٹا دو اللہ و رسول کی طرف, ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر, یہ سارے کے سارے کام تب ہوں گے جب تم پکا ایمان رکھو اللہ کے سامنے حاضر ہونے پہ اور آخرت کے دن پہ.
ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَعْوِيلًا, اور یہی تمہارے لیے بہتر ہے اور بہتری تعلیم اسی کے اندر ہے. الحمدللہ رب العالمین, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی دعائیں قبول فرمائیں. ہمارے ماموں محترم حضرت مولانا فضل ربی صاحب کا کئی دنوں سے کمر میں کچھ تکلیف تھی اور آج ان کا آپریشن ہونے والا تھا. دعا فرمائے اللہ تعالیٰ حضرت مولانا کو صحت دے, عافیت دے. اور بہت سارے لوگوں نے دعاؤں کا کہا ہے, کچھ پریشان حال ہے, کچھ بیمار ہے, کوئی کسی مہم میں ہے. اللہ تعالیٰ آپ علیم بذات صدور ہیں, اور اے اللہ آپ ہر ہر چیز سے باخبر ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری دعائیں قبول کریں. جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو کامل صحت اور شفا دے دیں, اور جو کسی بھی مسئلے میں ہیں, جو کسی معاشی تنگی میں ہیں, قرضے میں ہیں, دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ ان کو غیب کے خزائن سے خوشحالی دے دیں, فتح دے دیں, نصرت دے دیں. ہمارے مملکت خدا داد پاکستان کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائیں. یہاں کے حکمرانوں کو اللہ تعالیٰ دین اور اسلام پر چلنے کی توفیق دے دیں, غیرت دے دیں, یا پھر اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے خیر اور رجال صالحین لوگ میسر کر دیں جو اللہ سے ڈرتے ہوں, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفادار ہوں, جو قرآن و سنت کی تعلیمات کے مطابق چلنے کا جذبہ رکھتے ہوں. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.